تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم۔ تو بھیا، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ویسٹ انڈیز کی ٹیم پاکستان پہنچ گئی ہے اور کراچی کے نیشنل اسٹیڈیم میں پریکٹس سیشن بھی کیے۔ سو آپ کو بتاتا چلوں کہ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان 3 میچوں پر مشتمل ٹی ٹوینٹی سیریز کا آغاز کل سے شروع ہوگا۔ 3 میچوں پر مشتمل ٹی ٹوینٹی سیریز کا پہلا میچ کل 13 دسمبر کو شام 6 بجے شروع ہوگا۔ اس میچ میں پاکستان کی پلینگ 11 کون سی ہوگی، میں اسی ویڈیو میں یہی بتانے جا رہا ہوں، لیکن ویڈیو میں مزید آگے بڑھنے سے پہلے میں نئے آنے والے دوستوں سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ پہلے چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے بٹن پر لازمی پریس کرے اور اس ویڈیو کو لائک کرنا بالکل مت بھولیے۔ تو بھیا، اگر ہم پلینگ 11 کی بات کریں تو پہلے نمبر پر ہوں گے بابر اعظم، اس کے بعد محمد رضوان، فخر زمان، حیدر علی، افتخار احمد، آصف علی، شاداب خان، محمد نواز، محمد وسیم جونیئر، شاہین شاہ افریدی اور شاہ نواز ذانی کو کھلانے کا قوی امکان ہے۔ بہرحال کنفرم پلینگ 11 کا فیصلہ میچ سے کچھ دیر قبل کیا جائے گا۔ آپ بھی اپنی فیوریٹ پلینگ 11 اور ساتھ میں یہ بھی لکھنا ہے کہ کل کا میچ کون جیتے گا، پاکستان یا ویسٹ انڈیز، اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور دے۔ تو بھائی، یہ تھی پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے پہلے ٹی ٹوینٹی میچ کے حوالے سے کچھ اپڈیٹس۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس اپڈیٹ کے متعلق اپنی رائے کا اظہار نیچے کامنٹ سیکشن میں لازمی لکھے۔ شکریہ۔